إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں متعدد مقامات پر اہل ایمان کی متعدد صفات بیان کی ہیں، ان میں سے ایک یہ آیت کریمہ بھی ہے جس میں ایمان والوں کی چار صفات بیان ہوئی ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے اذلۃن علی المؤمنین، کہ وہ مومنوں کے لیے بہت نرم ہوتے ہیں۔ یہاں نرمی کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو لفظ استعمال فرمایا ہے وہ ہے اذلۃ، ذلیل ہونا، نرم ہونا۔ ذلت کا لفظ قرآن پاک میں مختلف معانی میں استعمال ہوا ہے، یہ کہیں مدح و تعریف کے لیے استعمال ہوا ہے اور کہیں ذم و نقص کے لیے، کہیں کمزوری اور بے بسی کے معنوں میں استعمال ہوا ہے اور کہیں تابع ہونے کے معنوں میں۔ مثلا اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اللہ تعالیٰ نے بدر کے موقع پر تمہاری مدد فرمائی جبکہ تم ذلیل تھے، معنی یہ ہے کہ کمزور تھے، کہ تم کمزور اور پست تھے، اذلہ تھے، اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد فرمائی۔ مسلمانوں کی وہ ذلت، وہ پستی، وہ کمزوری تعداد کے لحاظ سے تھی، ورنہ قوت ایمانی ان کی بہت مضبوط تھی، ان کے حوصلے بہت بلند تھے، تبھی تو 313 کی تعداد کے ساتھ اور بے سر و سامانی کے عالم میں وہ اپنے سے 3 گنا بڑے لشکر کے ساتھ، جو کہ پوری تیاری کے ساتھ آیا اور پورے سامان حرب کے ساتھ لیس تھا، اسے ٹکرا گئے۔ ایمان بہت مضبوط تھے، حوصلے بہت بلند تھے، مگر تعداد میں کم تھے، اس لیے اللہ نے انہیں کمزور کہا کہ تم اس وقت کمزور تھے، اس کے لیے اذلہ، ذلیل کا لفظ استعمال فرمایا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کافروں کے قبروں سے اٹھنے کا جو منظر پیش کرتے ہیں، اس میں فرماتے ہیں خاشعتن ابصارہم ترہقہم ذلہ، کہ ان کی آنکھیں جھکی ہوئیں گی اور ذلت و رسوائی ان پر چھا رہی ہوگی۔
یہاں بھی ذلت کا لفظ استعمال فرمایا مگر ذلت و رسوائی کے لیے، حقارت کے لیے استعمال ہوا ہے۔ اسی طرح چوپایوں اور مویشیوں کو انسان کے تابع، اس کے بس میں اور اس کے قابو میں کرتے ہوئے فرمایا وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ مِنْهَا يَأْكُلُونَ، اور مویشیوں کو ہم نے ان کا تابع کر دیا، یعنی انسان کا تابع کر دیا۔ تو یہاں بھی ذلیل کا لفظ استعمال فرمایا جو کہ تابع اور قابو کے معنی میں ہے۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ کی شان ملاحظہ فرمائیے کہ اتنے بڑے بڑے اور بھاری بھرکم جانور جیسے گائے ہے، بھینس ہے، اس طرح کے جانور انسان کے تابع کر دیے ہیں، اور ایسے تابع کیے ہیں کہ ایک چھوٹا سا بچہ بھی اگر رسی پکڑ کر کھینچتا ہے تو وہ آرام سے اس کے پیچھے چل دیتے ہیں، کچھ بھی چوچرا نہیں کرتے۔ اس کے برعکس جس مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے تابع نہیں کیا، وہ چاہے کتنی ہی چھوٹی مخلوق کیوں نہ ہو، کوئی انسان اسے قابو کر کے تو دکھائے، جیسے مکھی ہے، مچھر ہے، ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے تابع نہیں کیا۔ اب کس کی مجال ہے کہ وہ کسی مچھر کو یا مکھی کو پکڑ سکے؟ شاذ و نادر۔ چاہے وہ انسان کتنا پہلوانی ہی کیوں نہ ہو، مگر ان چیزوں کو اپنے تابع کرنا بہت مشکل ہے، اور یہ گویا کہ انسان کے لیے ایک چیلنج بھی ہے۔ اب اندازہ کریں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو کس طرح خوب ذلیل کیا، اور ان کی کم عقلی اور ان کی حماقت کو واضح کیا، جو مشکل کشا بنے بیٹھے ہیں اور جو لوگ ان کو مشکل کشا سمجھتے ہیں اللہ کے سوا۔ اللہ فرماتے ہیں تمہارے ان مشکل کشاؤں کی بے بسی کا عالم تو یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے سر جوڑ کر اگر بیٹھ جائیں تو ایک مچھر نہیں بنا سکتے، ایک مکھی نہیں بنا سکتے، اور تو اور اگر مکھی ان سے کچھ چھین کے لے جائے تو اسے واپس لوٹانے پر قادر بھی نہیں ہے۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، مکھی اگر کچھ چھین کے لے جاتی ہے تو اسے واپس نہیں لوٹا سکتے۔ ضعف الطالب والمطلوب، کتنے کمزور عقل ہیں یہ لوگ، کتنے یہ احمق ہیں، وہ مشکل کشا بننے والا بھی اور جو اس سے ان کے سامنے اپنی مشکل کشائی کے لیے جاتا ہے۔ ضعف الطالب والمطلوب، کتنے کمزور ضعیف العقل ہیں اور بے بس ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالی نے زمین بھی انسان کے تابع کرتے ہوئے فرمایا هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور۔ اللہ تعالی نے زمین کو تمہارے لیے موتی کر دیا، تمہارے لیے جھکا دیا، تم اس پر چلتے پھرتے ہو اور اس میں سے رزق کھاتے ہو۔ تو یہاں زمین کو بھی انسان کے لیے مطیع اور فرما بردار کرنے کے لیے، انسان کے تابع کرنے کے لیے جو لفظ استعمال فرمایا وہ بھی ذلیل کا ہے۔ تو ابھی تک آپ نے لفظ ذلیل کے جو معنی ملاحظہ فرمائے وہ ہیں کمزور اور بے بس ہونے کے، تابع ہونے کے، ذلیل و رسوا ہونے کے، اور جھکا دیے جانے کے۔ یہ تمام معنی ذم و نقص کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ دوسری طرف ذلت کے الفاظ مدح و تعریف کے لیے، نرمی کے لیے، رحم دلی کے لیے، ہمدردی کے لیے، اور شفقت کے معنوں میں استعمال ہوتے ہیں۔ مثلا اللہ تعالیٰ انسان کو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک، شفقت اور نرمی اختیار کرنے کا حکم دیتے ہوئے فرماتے ہیں وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور رحمت کے ساتھ دست شفقت ان کے سامنے جھکا دو۔
یہاں بھی ذلت کا لفظ استعمال فرمایا. گویا کہ ایک اچھی اخلاقی صفت کے لیے ذلت کا لفظ استعمال فرمایا. اسی طرح اس لفظ کو ایک حقیقی مسلمان کی ایک بہت بڑی صفت کے طور پر استعمال فرمایا, اور وہ ہے اذلت علی المؤمنین, کہ وہ مسلمانوں کے لیے بہت نرم ہوتے ہیں, اور یہی ہمارا آج کا موضوع ہے. مگر اس سے پہلے کہ ہم اس پر گفتگو کریں, اس بات کو بھی سمجھنا لازمی اور ضروری ہے کہ ذلت کا لفظ چاہے ایک مسلمان کی ایک بہت بڑی خوبی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, مگر اللہ تعالیٰ نے اس لفظ کو اپنے لیے ہرگز پسند نہیں فرمایا, بلکہ اس کی نفی فرمائی ہے. وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. اور کہیے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو نہ اولاد رکھتا ہے اور نہ اپنی بادشاہت میں کسی کو شریک اور ساجھی بناتا ہے, اور نہ وہ حقیر اور ادنا ہے کہ اس کا کوئی حمایتی ہو اور اللہ کی بڑائی بیان کرتے رہیے. تو اللہ تعالی نے اپنی ذات سے اس لفظ کی نفی فرمائی, اگرچہ یہ لفظ انسان کی ایک بہت بڑی خوبی کے لیے استعمال ہوتا ہے. اسی طرح اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو کہ اگر وہ انسان میں پائی جائیں, بلکہ انسان میں ان کا پایا جانا لازمی اور ضروری ہوتا ہے, جو کہ انسان کے کمال کی علامت ہے اور اس کی خوبی ہے, مگر ان چیزوں کی نسبت اللہ تعالی کی طرف ایک نقص تصور ہوتا ہے. جیسے نیند ہے, نیند کا آنا انسان کے جسم کے لیے, اس کی صحت کے لیے لازمی اور ضروری ہے. اگر کسی انسان کو نیند نہ آ رہی ہو تو اسے بیمار سمجھا جاتا ہے, اور وہ انسان نیند لانے کے لیے بہت ہیلے بہانے کرتا ہے, مختلف ترکیبیں استعمال کرتا ہے. مگر اللہ تعالیٰ کا اس صفت سے پاک اور مبرہ ہونا ہی اس کی شایان شان ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات سے اس کی بھی نفی فرمائی, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, اس کو اونگ آتی ہے نہ نیند. انسان کے لیے ایک بہت بڑی صفت ہے, اس کی خوبی ہے, اس کی ضرورت ہے, مگر اللہ تعالیٰ کے حق میں یہ نقص ہے, اس لیے اس سے برات کا اظہار کریا, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. یہ لفظ اگرچہ انسان کی ایک صفت ہے, مگر اللہ تعالیٰ نے اس میں لفظی اشتراک بھی پسند نہیں فرمایا. تو بات یہ ہو رہی تھی مسلمانوں کی صفت اذلت علی المؤمنین کی, کہ وہ مسلمانوں کے لیے بہت نرم اور رحم دل ہوتے ہیں. مسلمان کا کسی دوسرے مسلمان کے لیے نرم اور رحم دل ہونا اس کے کمال ایمان کی علامت ہے, بالخصوص اس وقت جبکہ وہ بھرپور قوت و طاقت رکھتا ہو, اپنے دفاع کی صلاحیت رکھتا ہو اور اپنے دفاع کا حق بھی رکھتا ہو. اس وقت اس کا کسی مسلمان بھائی کے لیے نرم ہونا اور جھک جانا ایک بہت بڑا کمال ہے, بہت بڑی خوبی اور صفت ہے. تو یہ ایک حقیقی مسلمان کی لازمی صفت ہے کہ وہ مسلمانوں کے لیے نرم ہو. حدیث میں ایک مسلمان کے نرم اور سہل ہونے کی مثال یوں بیان فرمائی گئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, المؤمن كالجمل الانف حيثما انقيد انقاد, کہ مومن نکیل والے اونٹ کی طرح ہوتا ہے کہ جدھر چلا دیا چل دیا. آپ جانتے ہیں کہ نکیل اس رسی اور اس مہار کو کہتے ہیں جو اونٹ کے ناک میں ڈالی جاتی ہے, کیونکہ وہ رسی اگر اونٹ کی گردن میں ڈالی جائے تو ممکن ہے اونٹ کچھ مزاحمت کرے,
مزاحمت کر سکتا ہے، مگر ناک ایک ایسی حساس جگہ ہے کہ جہاں ہلکا سا جھٹکا لگتا ہے تو اسے تکلیف ہوتی ہے، اس لیے وہ کچھ بھی چوچرا نہیں کرتا اور ایک ہلکے سے اشارے سے اس کے پیچھے چل دیتا ہے۔ تو ایک مومن اس نکیل والے اونٹ کی طرح ہوتا ہے، اور خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق مبارکہ ایسے تھے۔ حدیث میں آتا ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ما رأیت رجلا التقم اذن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فینحی راسه حتى يكون الرجل هو الذي ينحي راسه، کہ جو بھی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں کوئی بات کہنا کرنا چاہتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک جھکا دیتے، وہ اتنا جھکاتے کہ خود اس شخص کو اپنا سر جھکانا پڑتا، صرف اس لیے تاکہ اسے اپنی گردن اٹھانے کی زحمت گوارا نہ کرنا پڑے۔ وما رأيت رجلا اخذ بيده فترك يده حتى يكون الرجل هو الذي يدع يده، اور میں نے کسی ایسے شخص کو نہیں دیکھا کہ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑا ہو اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا ہو، بلکہ وہی شخص پہل کرتا ہے اور پہلے وہی ہاتھ چھوڑتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا ہاتھ چھوڑتے ہیں۔ تو اس حد تک صاف دل کے ساتھ ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے نرم دل ہونا چاہیے اور حسن اخلاق سے پیش آنا چاہیے، اور جو شخص سب سے زیادہ حسن اخلاق والا ہوگا قیامت کے دن سب سے زیادہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوگا۔ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے فرمایا، الا اخبرکم باحبکم الی واقربکم الی مجلسا یوم القیامہ، کیا میں تمہیں اس شخص کے بارے میں نہ بتلاؤں کہ جو تم میں سے سب سے زیادہ مجھے محبوب ہے اور قیامت کے دن مجلس کے اعتبار سے میرے سب سے قریب ہوگا۔ فسکت القوم، لوگ خاموش رہے۔ خاموش اس لیے رہے کہ بسا اوقات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا سوال کر کے پھر خود ہی جواب دے دیتے ہیں۔ فعادہ مرتن مرتین او ثلاثا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات دو یا تین بار دہرائی۔ قال القوم نعم یا رسول اللہ، پھر لوگوں نے کہا ہاں اللہ کے رسول، ارشاد فرمائیے۔ قال احسنکم خلقا، تم میں سے جو سب سے زیادہ حسن اخلاق والے ہیں قیامت کے دن وہ مجلس میں میرے سب سے زیادہ قریب ہوں گے۔ یقیناً ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہو، مگر اس خواہش کو عملی جامہ پہنانے کی ضرورت ہے، یعنی اس خواہش کی صداقت کو اپنے عمل کے ذریعے ثابت کرنے کی ضرورت ہے۔ آج اگر ہم غور کریں تو امت مسلمہ انفرادی اور اجتماعی طور پر، عوام ہوں یا حکمران ہوں، ان کی اکثریت اخلاق حسنہ سے محروم ہے، اور کسی بھی آدمی کے سب سے زیادہ حسن اخلاق کے پہچانے جانے کا جہاں پتہ چلتا ہے وہ اس کا گھر ہے، اس کے بیوی بچے ہیں، کیونکہ آدمی کے بیوی بچے اس کے ماتحت ہوتے ہیں اور اپنے ماتحتوں پر آدمی کا خوب بس چلتا ہے، اس لیے وہ بے دریغ اپنے اختیارات کا استعمال کرتا ہے اور بے ساختہ اور بے خوف ہو کر اپنے اخلاق اور جذبات کا اظہار کرتا ہے۔ بیوی بچوں کو گالیاں دینا، ناجائز مارنا پیٹنا اور ناجائز سختی کرنا یقیناً بد اخلاقی میں شامل ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے۔ ماتحت لوگوں کے ساتھ بالخصوص نرمی کرنے کا حکم ہے، وہ اہل خانہ ہوں یا رعایا ہو، اپنی رعایا کے ساتھ سختی کو اس حد تک اسلام میں ناپسند کیا گیا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے حکمرانوں کے خلاف بد دعا فرمائی ہے جو اپنی رعایا کو تنگ کرتے ہیں، ان پر سختی کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرتے ہوئے فرمایا، اللہم من ولی من امر امتی شیئن فشق علیہم فشقک علیہ، اے اللہ جو شخص
میری امت کے معاملات میں سے کسی معاملے کا ذمہ دار بنے اور پھر وہ ان پر سختی کرے، ان پر مشقت ڈالے، کہ اللہ تو بھی اسے مشقت میں ڈال دے، اور وہ اس کا لوگوں کے معاملات میں ذمہ دار بننا کسی بھی لیول پر ہو، ضروری نہیں کہ وہ صدر یا وزیر اعظم ہو، وزیر اعلیٰ ہو سکتا ہے، سٹی ناظم ہو سکتا ہے، کسی لیول پر بھی اسے اپنی رعایا پر کوئی اختیار حاصل ہے، اسی حد تک وہ ذمہ دار ہے۔ اور فرمایا وَمَنْ وَلِيَ مِنْ أَمْرِ أُمَّتِي شَيْئًا فَرَفَقَ بِهِمْ فَرْفُقْ بِهِمْ، اور جو شخص میری امت کے معاملات میں سے کسی معاملے کا ذمہ دار بنے اور پھر ان پر نرمی کرے، اللہ اس پر بھی رحم فرما، اس پر نرمی فرما۔ آج ہمارے حکمران اپنی رعایا کے ساتھ کس قدر نرم اور رحم دل ہیں سب کو معلوم ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ معاملہ بالکل الٹ گیا ہے، صفات بالکل برعکس ہو گئی ہیں۔ اہل ایمان کی یہ جو صفت اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ اذلۃن علی المؤمنین، وہ مومنوں کے لیے نرم ہیں، اس کے ساتھ ہی اہل ایمان کی ایک دوسری صفت بھی بیان فرمائی ہے، اعزۃن علی الکافرین، کہ وہ کافروں پر بہت سخت ہیں۔ اور اہل ایمان کی ان دو صفتوں کو شاعر نے اپنے الفاظ میں کیا خوب بیان کیا ہے کہ ہو حلقۂ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو حلقۂ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے وہ، مگر آج معیار بالکل الٹ گئے ہیں، اور اس انداز سے الٹ گئے ہیں کہ اپنوں کے لیے گولی اور غیروں کے ساتھ گولی۔ ایسے حکمرانوں کو سب سے بدترین حکمران قرار دیا گیا ہے، جو اپنی رعایا کو تنگ کرتے ہوں اور ان پر سختی کرتے ہوں۔ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان شر الرعاء الحطمہ، کہ سب سے بدترین چرواہا وہ ہے جو چکنا چور کر دینے والا ہے۔ معنی یہ ہے کہ ایسا چرواہا جو اپنی بکریوں کو، اپنے مویشیوں کو سستانے نہیں دیتا، انہیں آرام نہیں کرنے دیتا، ان کے چارے کی فکر نہیں کرتا، اگر راستے میں کہیں کوئی سبزہ آ گیا اور وہ چرنے کے لیے انہوں نے کوشش کی تو چرنے نہیں دیتا، فوراً ہانک کے آگے لے جاتا ہے۔ تو جانوروں کے ساتھ سختی کرنے والا چرواہا بدترین چرواہا ہے، اور جو چرواہا، جو رائی انسانوں کے ساتھ ایسا سلوک، بدسلوکی کرے، وہ کیسا بدترین حکمران ہو سکتا ہے۔ اسلام میں جانوروں کے ساتھ نرمی کی بڑی سخت تاکید کی گئی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک بار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری کے باغ میں داخل ہوئے، دخل حائطا لرجل من الانصار، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری کے باغ میں تشریف لے گئے، فاذا جمل، وہاں ایک اونٹ تھا، فلما رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم حن وذرفت عیناه، جب اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو رونے لگا، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر رونے لگا اور آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ فأتاه النبی صلی اللہ علیہ وسلم فمسح ذفراه فسکت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لائے، اس کے سر کے پاس گدی پر ہاتھ پھیرا تو وہ خاموش ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رب هذا الجمل، کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ فجاء فتى من الانصار فقال لي يا رسول الله، ایک انصاری نوجوان آیا، کہنے لگا یہ میرا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ فقال افلا تتق الله في هذه البهيمه التي ملكك الله اياها، کیا تم اس جانور کے بارے میں اللہ سے نہیں ڈرتے؟ اللہ نے تمہاری ملکیت میں اسے دے رکھا ہے، تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ فانه شكا الي انك تجيعه وتذئبه،
ये मुझसे शिकायत कर रहा है कि तुम इसे भूखा रखते हो और काम बहुत ज्यादा लेते हो, इसे थका देते हो। इस्लाम तो जानवरों के साथ इस कदर नरमी और रहम करने की ताकीद करता है कि जाए कि इंसानों पर सख्ती की जाए। यहां से यह भी पता चलता है कि हमें नरमी का कहां कहां तक हुक्म है, यानी अगर जानवरों तक नरमी करने का हुक्म है तो फिर इंसानों में से कौन सा ऐसा इंसान रह जाता है, रिश्ता रह जाता है कि जिसके साथ नरमी करने का हुक्म ना हो। यहां इस बात का ख्याल जरूर रहना चाहिए कि नरमी के सबसे ज्यादा हकदार हमारे वालिदैन हैं, कि उनके हुकूक बहुत ज्यादा हैं और उनके हुकूक किसी सूरत में अदा नहीं हो सकते। सिर्फ एक सूरत है, हदीस में आता है, आप फरमाया ला यज़ी वलदुन वालिदहु इल्ला अन यजदहु ममलूकन फयश्तरीहु फयुअतक, कि कोई आदमी अपने वालिद का हक अदा नहीं कर सकता इल्ला ये कि अगर उसे ममलूक पाए, यानी वो किसी तरह गुलाम बन गया हो या गुलाम था, उसको खरीद कर आजाद कर दे तो उसका हक अदा हो जाता है। इसके अलावा कोई सूरत ऐसी नहीं है कि इंसान अपने वालिदैन का हक अदा कर सके। एक बार हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु तवाफ कर रहे थे कि رجل يماني يطوف بالبيت حمل امه وراء ظهره, एक यमानी शख्स वो भी बैतुल्लाह का तवाफ कर रहा था और अपनी वालिदा को अपनी कमर पर उठा रखा था और साथ ही शेर पढ़ रहा था कि इन्नी लहा बाइरुह अल-मुदल्लल इन उज़रत इन उज़ैरत रुकाबुह लम उज़ा, कि मैं इस अपनी माँ के लिए मुदल्लल यानी जलील किए गए ऊंट की तरह हूं, जिस तरह ऊंट ताबे होता है मैं उस तरह हूं। जब उसकी नजर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला पर पड़ी तो कहने लगा, यब्ना उमर अतुरानी जज़ैतुहा, क्या तुम समझते नहीं कि मैंने इसका हक अदा कर दिया है, यानी अपनी बूढ़ी अम्मा को कंधों पर उठाकर तवाफ कर रहा हूं, तो क्या अभी भी हक अदा नहीं हुआ? قال لا ولا بزفرة واحدة, कहा नहीं, उसकी एक सांस का भी हक अदा नहीं किया तुमने, उस सांस का जो वो तकलीफ के वक्त वो सांस ले रही थी। तो इस्लाम में बहुत ज्यादा हुस्ने सलूक और बहुत ज्यादा नरमी का हुक्म है, वो इंसान हो, जानवर हो, कोई भी हो, मुसलमान हो। अल्लाह ताला हमें इस्लाम को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم, واخذل من خذل واعراض من دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله, ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, ولذكر الله اكبر, والله يعلم ما تصنعون.